बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल ज़रा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तमाम गुलामों को मेरा हुक्म पहुंचा दो कि जमाल खान को किसी सूरत में आगे ना बढ़ने दें और इसे हलाक करके इसकी लाश यहाँ ले आए। महाराज गंजे लंगूर ने इसका खून पीने की कोशिश की थी मगर जमाल खान ने इसे फना कर डाला और लालू बंदर दौड़कर भाग आया है। क्या हरीराम हैरत से उछल पड़ा। जमाल खान ने एक बदरू को फना कर दिया है। क्या वो इतना ही ताकतवर है? हाँ महाराज, इसके पास कोई ऐसी शक्ति है जिसकी वजह से वो बेधड़क जंगल में दाखिल हुआ है। उल्लू ने बताया, मैं अभी इसकी शक्ति तबाह करता हूँ। हरीराम गजबनाक होकर उठता हुआ बोला। फिर इसने राधा की तरफ देखकर कहा, तुम प्रार्थना जारी रखो राधा, मैं अभी वापस आता हूँ। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ा और दरवाजे में खड़ा डांचा उल्टे कदमों बाहर निकल आया। इसके सर पर बैठा उल्लू उड़ा और झोंपड़े की छत पर जा बैठा। दर्द सिंह हरीराम बाहर आकर एकदम चीखा। गुलाम हाजिर महाराज। फौरन इसके सामने एक भेड़िए ने नमूदार होकर कहा, जाओ हमारे दुश्मन जमाल खान को जिंदा या मुर्दा पकड़कर यहाँ ले आओ। दर्द सिंह नामी भेड़िया इसका हुक्म सुनते गायब हो गया। हरीराम ने ढांचे की तरफ देखा और इससे बोला, तुम जाओ और बिहारी लाल को हलाक कर दो। वो ढांचा एकदम अपनी जगह से गायब हो गया। ठीक इसी लम्हे छत पर बैठा खौफनाक उल्लू चीखने लगा। जंगल में दाखिल होने के चंद मिनट बाद बाएं जानब की झाड़ियों से एक खौफनाक गुर्राहट उभरी और जमाल का घोड़ा खौफजदा होकर इस तरह रुक गया जैसे किसी ने इसके पैर जकड़ लिए हों। जमाल ने झाड़ियों की तरफ टार्च की रोशनी डाली, लेकिन दूसरे लम्हे टार्च खुद ब खुद बुझ गई। टार्च बुझते ही वहां तरीखी फैल गई और जमाल सहम गया। झाड़ियों में एक भेड़िया खड़ा था। इसकी जिस्मात घोड़े जितनी थी और आंखें अंगारों की मांद दहक रही थी। यकीनन वो भेड़िया आम जानवर नहीं था। इसकी आंखों से रोशनी की शुआएं खारिज हो रही थी। जमाल खान घोड़े से उतरकर मेरे साथ चल। उसी वक्त भेड़िया इंसानी आवाज में गुर्राया। क्यों? जमाल खान ने खौफजदा लहजे में पूछा। क्योंकि महाराज हरीराम ने तुम्हें तलब किया है और अगर तुम मेरे साथ ना चले तो तुम्हें हलाक करके तुम्हारी लाश ले जाऊंगा। भेड़िए ने गुस्से से कहा। जमाल खान ने टार्च जलाने की कोशिश की मगर टार्च रोशन ना हुई। तब इसने अपना चाकू निकाला और भेड़िए से बोला, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा। नहीं जाओगे तो मैं तुम्हें चीर फाड़ दूंगा। जमाल खान को यकीन था कि माह पुजारी प्रेमलाल के मोती की वजह से भेड़िया इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। चनाचा वो घोड़े से उतरकर इसकी तरफ बढ़ा। भेड़िया इसे अपनी तरफ बढ़ता देकर गुर्राया, चाकू फेंक दो जमाल खान, ये तुम्हें मेरे वार से नहीं बचा सकेगा। जमाल खान ने हंस कर कहा, अभी पता चल जाता है गंजे लंगूर को मैंने इसी से फना किया था। बकवास मत करो, वो गंजा था मगर मैं दर्द सिंह हूँ। एक ही पंजे से तुम्हारी अंतें निकाल दूंगा। भेड़िया गजबनाक होकर दहाड़ा। साथ ही इसने जमाल खान पर जस्त लगा दी। जमाल खान ने फौरन चाकू सीधा किया और जूं ही भेड़िया करीब आया, जमाल खान ने एक हाथ इसकी गर्दन पर जमाते हुए चाकू इसके सीने में गोंप दिया। भेड़िया ज़िबा होते हुए जानवर की मद जमीन पर गिरा और इसके बदन में आग लग गई। इसकी करबनाक चीखों से जंगल गूंजने लगा और परिंदे घोंसलों से निकलकर चीखते हुए इधर उधर उड़ने लगे। एक मिनट ही गुजरा था कि भेड़िया दर्द सिंह जलकर कोयला बन गया। जमाल खान ने खुदा का शुक्र अदा किया और अपने घोड़े पर सवार हो गया। इसने दोबारा जेब से टार्च निकाली। इसने घोड़े को हशकारा तो वो भी आगे बढ़ने लगा। जमाल खान सोचने लगा कि साधु हरीराम के ठिकाने पर पहुंचने के लिए इसे किस हिम्मत सफर करना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो सारी रात भटकता फिरे और हरीराम तक ना पहुंच सके। मगर इस जंगल में अब तक ऐसा कोई इंसान ना मिला था जिससे वो हरीराम का ठिकाना दरियाफ्त करता। चनाचा वो एक ही सिमत में सफर करता रहा। जंगल काफी घना था और वहाँ कोई बकायदा रास्ता ना था, इसलिए घोड़ा दौड़ने की बजाय सुस्त रवि से कदम उठा रहा था। इसने तकरीबन थोड़ा सा फासला तय किया था कि अचानक इसका घोड़ा एकदम आगे को झुका और जमाल खान को संभलने का मौका ना मिल सका। वो सर के बल जमीन पर आ गिरा। इसने जल्दी से संभल कर घोड़े की तरफ देखा और हैरत से उछल पड़ा। इसके घोड़े के अगले दोनों पांव घुटनों तक जमीन में दंसे हुए थे। घोड़ा जमीन से पांव निकालने के लिए जोर लगा रहा था मगर इसकी कोशिश नाकाम हो रही थी। जमाल ने टार्च की रोशनी इधर उधर डाली मगर आस पास कोई नजर न आया।
وہ پریشان ہو گیا کہ اب کیا کرے، کیا گھوڑا وہیں چھوڑے یا انتظار کرے۔ ٹھیک اسی لمحے گھوڑا خوف سے ہنہنایا اور پھر ایک دم دھماکے سے اس کا پیٹ پھٹ گیا۔ گھوڑے کو ہلاک ہوتا دیکھ کر جمال خان کو بہت دکھ ہوا۔ گھوڑا چند لمحوں تک تڑپنے کے بعد ہمیشہ کے لیے ساکت ہو گیا۔ جمال خان نے اس پر ٹارچ کی روشنی ڈالی اور خوف سے اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ہزاروں کی تعداد میں سرخ رنگ کے چیونٹے گھوڑے کے بدن سے چمٹے اسے نوچ رہے تھے۔ وہ چیونٹے چھپکلی جتنے بڑے تھے۔ جمال خان اسی وقت ایک غیبی آواز سنائی دی، اگر تم نے فوراً اپنا چاقو نہ پھینکا تو یہ چیونٹے تمہیں بھی کھا جائیں گے، کیونکہ یہ آدم خور ہیں۔ تم کون ہو؟ سامنے آؤ۔ جمال خان نے خوفزدہ لہجے میں کہا، میں سونی پت کی روح ہوں، اور اگر میں نے تمہیں اپنی صورت دکھا دی تو خوف سے تمہارا دل پھٹ جائے گا، جبکہ مہاراج ہری رام نے مجھے تمہاری گرفتاری کا حکم دیا ہے، اس لیے جلدی کرو۔ جمال خان، سونی پت، میں تم سے ڈرتا ہوں اور نہ تمہارے آقا ہری رام سے۔ جمال خان نے ہمت کر کے جواب دیا، ہری رام میں طاقت ہے تو خود میرے مقابلے پر آئے یا پھر رادھا کو میرے حوالے کر دے۔ تم اتنے ہی بہادر ہو تو بائیں سمت چلے آؤ، مہاراج تک پہنچ جاؤ گے۔ سونی پت کی گسیلی آواز آئی۔ جمال خان نے کہا، ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مڑا اور بائیں طرف ٹارچ کی روشنی میں چلنے لگا، مگر وہ سوچ رہا تھا کہ کہیں سونی پت کی روح نے اسے غلط سمت نہ بتائی ہو۔ ہری رام کے باہر جاتے ہی رادھا نے وہاں سے بھاگنے کا ارادہ کر لیا۔ وہ دروازے کے پاس آئی اور آڑ میں رہ کر باہر کی آوازیں سننے لگی۔ باہر الو چیخ رہا تھا۔ کیا بات ہے، کیوں چیخ رہے ہو؟ ہری رام نے الو سے پوچھا۔ مہاراج درد سنگھ کو جمال خان نے فنا کر ڈالا ہے، الو نے جواب میں بتایا۔ اوہو، پھر تو وہ بہت خطرناک شخص ہے، ہری رام نے فکر مند ہو کر کہا۔ تم سونی پت کو حکم دو کہ اس کے گھوڑے کو ہلاک کر دے اور اسے پکڑ کر یہاں لے آئے، میں اسے اپنی آنکھوں کے سامنے ماروں گا۔ اس کا حکم سن کر الو چھت سے اڑا اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ ہری رام بھی ایک طرف بڑھا اور اندھیرے میں روپوش ہو گیا۔ رادھا نے باہر جھانکا اور کسی کو وہاں نہ پا کر جھونپڑے سے نکل آئی۔ باہر تاریکی تھی، وہ احتیاط سے جھونپڑے کے عقب میں آئی اور ایک طرف بڑھنے لگی۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گئی تھی کہ اچانک اس کے آس پاس سے خوفناک آوازیں ابھرنے لگی، یوں لگتا تھا جیسے کئی بدروحیں چیخ رہی ہوں۔ رادھا کا خوف سے دل دھڑکنے لگا۔ جوں جوں وہ آگے بڑھ رہی تھی، بدروحوں کی آوازیں تیز ہوتی جا رہی تھی۔ اچانک تاریکی میں ایک زبردست پھنکار سنائی دی اور بدروحوں کی آواز یک لخت بند ہو گئی۔ رادھا نے سہم کر دائیں جانب دیکھا تو صرف 2 فٹ کے فاصلے پر سفید رنگ کا ایک خوفناک سانپ بیٹھا دکھائی دیا۔ اس کی آنکھوں سے روشنی پھوٹ رہی تھی اور وہ بری طرح پھنکار رہا تھا، رادھا، زندہ رہنا چاہتی ہو تو واپس چل دو، ورنہ میں تمہیں سالم نگل جاؤں گا۔ اسی وقت سانپ انسانی آواز میں بولا۔ رادھا دہشت کے مارے کانپتی ہوئی پیچھے ہٹی اور پھر ایک دم دوڑ پڑی، لیکن ابھی اس نے 3-4 قدم ہی اٹھائے تھے کہ اچانک اس کے سامنے ایک انسانی ڈھانچہ نمودار ہو گیا۔ اس ڈھانچے کی سفید ہڈیاں اندھیرے میں چمک رہی تھی۔ اسے دیکھ کر رادھا خوف کی شدت سے چیخی اور دوسری سمت بھاگی، لیکن ڈھانچے نے لپک کر اسے اپنے بازوؤں میں دبوچ لیا اور رادھا چیخنے لگی، خاموش ہو جاؤ ورنہ دبا کر تمہاری ہڈی پسلی ایک کر ڈالوں گا۔ ڈھانچے کے منہ سے خوفناک آواز نکلی۔ رادھا ایک دم سہم کر خاموش ہو گئی۔ ڈھانچے نے اسے اپنے دونوں بازوؤں پر اٹھایا ہی تھا کہ رادھا نے ایک دم اس کے منہ پر سر کی ٹھوکر رسید کی اور ڈھانچے کی گرفت سے نکل گئی۔ ڈھانچہ چیخا اور غائب ہو گیا۔ رادھا فوراً ایک طرف دوڑ پڑی۔ اندھیرے میں اسے کچھ پتہ نہ تھا کہ کس طرف جا رہی ہے۔ دوڑتے دوڑتے وہ کئی بار جھاڑیوں سے الجھی اور درختوں سے ٹکرائی، جس سے اس کا لباس پھٹ گیا۔ اچانک اسے بائیں طرف روشنی دکھائی دی، کوئی چراغ جل رہا تھا۔ وہ اس روشنی کی طرف بڑھنے لگی۔ چند درختوں سے گزر کر وہ روشنی کے قریب پہنچی تو وہاں ایک آدمی دکھائی دیا۔ وہ زمین پر بیٹھا تھا اور اس کے قریب ہی چراغ جل رہا تھا۔ شکل سے وہ کوئی درویش معلوم ہوتا تھا۔ اے لڑکی، کون ہو تم اور یہاں کیسے آئی؟ درویش نے نرم لہجے میں پوچھا۔ میں رادھا ہوں بابا جی۔ رادھا ہانپتے ہوئے رونے لگی۔ بدروحیں میرا پیچھا کر رہی ہیں، میری مدد کرو، بیٹھ جاؤ، میری موجودگی میں تم محفوظ ہو۔ درویش نے مسکراتے ہوئے کہا، لو میرا ہاتھ پکڑ لو۔
ساتھ ہی اس نے اپنا ہاتھ رادا کی طرف بڑھا دیا۔ رادا نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑا، مگر دوسرے لمحے درویش نے جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچا اور وہ درویش کے پہلو میں آ گری۔ گرتے ہی اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اس نے سنبھل کر دیکھا تو درویش غائب ہو چکا تھا اور وہ سادھو ہری رام کے جھونپڑے میں فرش پر پڑی تھی، جہاں کونے میں رکھی انسانی کھوپڑی پر چراغ جل رہا تھا اور دروازے میں ہری رام کھڑا اسے غضبناک نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ کتیا، تو سمجھتی تھی کہ تو میری گرفت سے بھاگنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ اگر مجھے تمہاری زندگی منظور نہ ہوتی تو وہ سانپ تمہیں کچا نکل جاتا۔ وہ گھرایا، میں یہاں نہیں رہوں گی، مجھے جانے دو۔ رادا رونے لگی۔ خاموش رہو ورنہ ہمیشہ کے لیے گونگی بنا ڈالوں گا۔ اللہ نگہبان۔